ہمیں ایک سوال آیا ہے مکرم حافظ محمد ظفر اللہ صاحب کی طرف سے، یہ ربوا سے ہیں. پوچھتے ہیں کہ میرا سوال ہے کہ جب ہم اللہ اکبر کہتے ہیں تو مطلب ہوتا ہے اللہ سب سے بڑا ہے، تو اس کا نعوذ باللہ یہ مطلب بھی نکل سکتا ہے کہ خدا اور بھی ہیں اور اللہ ان میں سب سے بڑا ہے؟ آپ وضاحت فرمائیں. خوب دور کی سنی ہوئی بات ہے. اللہ سب سے بڑا ہے، ہر چیز سے بڑا ہے، ہر خدا سے بڑا نہیں. خدا تو ہے ہی کوئی نہیں اس کے سوا، اس سے بڑا چھوٹا ہونے کی بحث ہی کوئی نہیں آتی. اللہ لا الہ الا ہو، الہ کی نفی جب ہو چکی ہے واضح تو مقابلے میں الہ آتا ہی کوئی نہیں. تو اس لیے ہر چیز جو خدا کے سوا اس سے بڑا ہے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے.